بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 29 تک یہ تین آیات تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے. ویڈیو کو خوب توجہ کے ساتھ مکمل سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون یہ آیت نمبر 27 ہماری مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. اب ہم سورة البقرہ کی آیت نمبر 28 شروع کرتے ہیں. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثم يحييكم
ثم إليه ترجعون. یہ آیت نمبر 28 بھی ہماری مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. اب ہم سورة البقرہ کی آیت نمبر 29 سیکھنا شروع کرتے ہیں. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم یہ آیت نمبر 29 بھی ہماری مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. یہ سورة البقرہ کی آیت نمبر 27, 28 اور 29 ہماری الحمدللہ مکمل ہو چکی ہیں. امید ہے کہ کافی بہتر پڑھنا سیکھ گئے ہوں گے آپ. اگر ابھی بھی یہ آپ کو صحیح طریقے سے یاد نہیں ہوئی ہیں, اچھے طریقے سے آپ کو پڑھنا نہیں آ رہا ہے, تو آپ ویڈیو کو دوبارہ توجہ کے ساتھ سنیں. انشاءاللہ کافی بہترین پڑھنا سیکھ جائیں گے آپ. اور اس کے آگے والی ویڈیو میں ہم یہاں تک آج سیکھا ہے, اس کے آگے پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ. اور سورة البقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 26 تک کی جو آیات ہیں پیچھے والی, یہ ہم پچھلی ویڈیوز میں سیکھ چکے ہیں. اگر آپ بھی سیکھنا چاہتے ہیں تو ہماری جو ویڈیوز پیچھے گزر چکی ہیں ان کو سنیے. انشاءاللہ آپ بھی سورة البقرہ پڑھنا سیکھ جائیں گے.